Auzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Cuma ke din aisa amal bata rahe hain ki jiske zariye parvardigar aapke rizq mein bepana izafa kar dega aur aapki duaen qabool farmayega aur parvardigar aapki zindagi ko is qadar tulani bana dega aur aap jo bhi dua karenge parvardigar aapki dua apni bargah mein qabool farmayega. ایک چھوٹا سا عمل بتا رہے کہ جمعہ کے دن جو ہے وہ منت مان لیں کہ پروردگار مجھے جتنا رزق عطا کرے گا میں اس کو والدین کے لیے صدقہ کر دوں گا. جیسے کہ بڑا مشہور واقعہ ہے کہ ایک شخص نے اسی طرح منت مانی کہ جمعہ کے دن جو رزق کماؤں گا وہ اپنے والدین کے لیے صدقہ کروں گا. لیکن حالات ایسے پیدا ہو گئے جیسے کہ لاک ڈاؤن ہو جائے یا ہڑتال ہو جائے, تو اسی طرح کا واقعہ ہوا. تو اب وہ روزی پر نہیں گیا, ڈرائیور تھا. تو کہتے ہیں کہ عالم دین سے پوچھا اب میں کیا کروں, کیسے میں اپنی منت کو پورا کر سکتا ہوں. تو اس نے کہا کہ تم صحرا کی طرف نکل جاؤ اور جو جانور آ رہے ہوں ان جانوروں کے سامنے آپ جو ہے وہ خربوزے یا تربوز کے چھلکے جو ہیں وہ ڈال دیں اور کہہ دینا کہ اس کا ثواب اور یہ صدقہ میں اپنے والدین کی طرف سے دے رہا ہوں. اور اس نے اسی طرح کیا. اب دوسرے دن خواب میں اس کے والدین آئے اور انہوں نے کہا کہ بیٹا پہلے بھی تو صدقہ دیتا تھا, لیکن جو یہ صدقہ دیا ہے نا پروردگار کی بارگاہ میں اتنا ثواب آیا ہے, اتنا لطف آیا ہے, اس لیے کہ ہم بھی چاہتے تھے کہ ہم بھی کوئی اچھی سے اچھی خوراک کھائیں. جیسے دنیا میں انسان اپنے ذائقے کے لیے بہترین سے بہترین غذا کھاتا ہے, اسی طرح مردے بھی چاہتے ہیں ان کے لیے بہترین سے بہترین صدقہ دیا جائے. تو کہا کہ بیٹا تو نے اتنا عظیم صدقہ دیا کہ ہماری روح خوش ہو گئی اور پروردگار نے ہمارے سارے گناہ معاف کر دیے, اور اب جو ہے وہ جب تک تو زندہ رہے گا پروردگار تیرے رزق میں اضافہ ہی اضافہ کرتے رہے. اس لیے آپ جمعہ کے دن اپنے والدین کے لیے منت مان لیں کہ جو روزی کماؤں گا وہ اپنے والدین کے لیے صدقہ کر دوں گا, تو پروردگار آپ کو باقی دنوں میں اتنا مال عطا کرے گا کہ آپ سنبھال نہیں سکیں.